बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज हम लेसन नंबर 16 का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने फतहा अलिफ सगीरा पढ़ा था। आज हम सेकंड पार्ट में फतहा अलिफ सगीरा के मुतालिक जो वर्ड्स हैं उनकी हम प्रैक्टिस करेंगे। वीडियो देखने से पहले मैं ये आपको बताता चलूँ कि जो साथी ये वीडियो देख रहे हैं ये उन लोगों के लिए जो गल्फ कंट्रीज में या उन कंट्रीज में रहते हैं जहाँ पे फतहा कसर दम्मा पढ़ाया जाता है और पाकिस्तानी फैमिलीज वहाँ पे स्कूलों में बच्चे पढ़ते हैं या खुद पढ़ते हैं कई मदरस में फतहा दम्मा, ठीक है, फतहा दम्मा कसरा, ये उन लोगों के लिए। तो आप प्ले लिस्ट में जाके अपना फोल्डर देख सकते हैं। फतहा दम्मा के लिए अलग वीडियोज हैं और जबर जेर पेश जो लोग पढ़ते हैं हमारे इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश में, जबर जेर पेश, दो जबर दो जेर दो पेश, उसके लिए अलग वीडियोज जो है फोल्डर में आपको अलग मिलेंगी। आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे। और चलें स्टार्ट करते हैं सबक को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले लफ्ज है या फतहा खौ सुकून, यख, शीन फतहा अलिफ सगीरा, शा, यख्शा। ये या लिखने में आएगा, पढ़ने में नहीं आएगा, या गुमर कुछ नहीं है। यख्शा। सीन फतहा सा, जीम फतहा अलिफ सगीरा, जा, सजा। मैंने आपको बताया था कि अलिफ फतहा अलिफ सगीरा अलिफ मद्दा के कायम मकाम है। जिस तरह आपने अलिफ मद्दा पढ़े खींचा, इसी तरह इसको फतहा अलिफ सगीरा को भी आपने खींचना है। जीम फतहा अलिफ जा भी, जीम फतहा अलिफ जा और जीम फतहा अलिफ सगीरा जा सेम आएगा। क़ाफ फतहा क़ा, लाम फतहा अलिफ सगीरा ला, क़ाला, या नहीं पढ़ेंगे। आइन फतहा आ, लाम फतहा अलिफ सगीरा ला, अला। गाइन फतहा गा, वाव फतहा अलिफ सगीरा वा, गवा। इस लाइन को पढ़ेंगे विदाउट स्पेलिंग, बगैर जोड़ के। यख्शा, सजा, क़ला, अला, गवा। ये वीडियोस मैं इसलिए बनाता हूँ ये फतहा कसरा दम्मा वाली कि मैं गल्फ कंट्री में होता हूँ, तो यहाँ पे जबर जेर पेश पढ़ाते हैं तो वो स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, कहते हैं कि जबर जेर पेश तो नहीं पढ़ाते वहाँ पे, तो फतहा कसरा दम्मा उस हिसाब से पढ़ाया जाता है। तो ये उन लोगों के लिए जो गल्फ कंट्रीज में पाकिस्तानी फैमिलीज रहती हैं, तो वो ये लेसन ये इस फोल्डर में जाके अपने लिए समझने में उनके लिए आसानी हो सकती है कि वो इसमें आप असबाक देख सकते हैं, लेसन देख सकते हैं फतहा कसरा दम्मा के हिसाब से, ठीक है। इसलिए ये अलग फोल्डर बनाया है। विदाउट स्पेलिंग सुने इस लाइन को। यख्शा, सजा, क़ला, अला, गवा। आइन फतहा आ, साद फतहा अलिफ सगीरा सा, असा। आइन फतहा आ, सीन फतहा अलिफ सगीरा सा, असा। ये है आसा, ये साद है, ये सीन है। आसा साद मोटा करके पढ़ना है और ये आसा सीन को पढ़ना है। क़ा फतहा ता, गाइन फतहा अलिफ सगीरा गा, गा। या फतहा हा सुकून, यह, या फतहा अलिफ सगीरा या, यहया। हमजा फतहा अलिफ, हमजा फतहा हा सुकून अह, वाव फतहा अलिफ सगीरा व, अहवा। आसा, आसा, तगा, इनको मोटा करके पढ़ना है, तो को मोटा करके पढ़ेंगे, तो यहया, अहवा। रा फतहा रा,
میم فتحہ الف صغیرہ ما رما را فتحہ را حمزہ فتحہ الف صغیرہ راء یا فتحہ یا را فتحہ الف صغیرہ را یرا حمزہ کسرہ سین سکون اس حا فتحہ الف صغیرہ حا اسحا قاف فتحہ قا اسحاق حمزہ فتحہ الف صغیرہ خا فتحہ خا آخ را فتحہ را آخرا رما راء يرى إسحاق آخر حمزة فتحة ألف صغيرة دال فتحة دا آد ميم فتحة ما آدم حمزة فتحة ألف صغيرة ثا فتحة ثا آث را فتحة را آثرا حمزة فتحة ألف صغيرة زا فتحة زا آز را فتحة را آزرا حمزة فتحة ألف صغيرة یا فتحة ألف صغيرة یا دونوں کو کھینچنے آیا تا ضمتين تن آيات همزة فتحة ألف صغيرة لام فتحة ألف صغيرة لا آلا فا كسرتين فن آلاف آدم آثر آزر آيات آلاف حمزہ کسرہ باسکون اب دیکھیں باسکون آ رہے ہیں حروف قلقلہ میں نے آپ کو بتایا 5 لیٹرز ہیں قاف قا با جیم دال جب یہ ساکن آتے ہیں تو ڈبل ساؤنڈ آئے گا ٹھیک ہے اب دیکھیں باس سکون ہے اس سے پہلے کسر حمزہ کسرہ باسکون اب با کو ڈبل ساؤنڈ میں لے کے جائیں گے اب را فتحہ الف صغیرہ را اب را ہا کسرہ یا سکون ہی میم فتحہ ما ہیم ابراہیم یا مد ہا کو آپ نے کھینچنا ہے یا سکون سے پہلے کسر ہے اور یہ قلقلہ ابراہیم میم ضمہ واو سکون سے پہلے ضمہ واو مد مو سین فتحہ الف صغیرہ سا موسى با کسرہ بی حمزہ فتحہ الف صغیرہ یا فتحہ یا بآیا تا کسرتین تن بآیتن یا فتحہ خاسکن یخ فا فتحہ الف صغیرہ فا یخفا حمزہ کسرہ ای لام فتحہ الف صغیرہ لا الى ابراہیم موسى بآیت یخفا الى حمزہ فتحہ تا فتحہ الف صغیرہ تا اتا یا فتحہ را سکون یر ضاد فتحہ الف صغیرہ ضا یرضا حمزہ فتحہ دال سکون اد دال قلقلہ دیکھیں حمزہ فتحہ دال سکون اد نون فتحہ الف صغیرہ نا ادنا
عین کسرہ یا سکون عی سین فتحہ الف صغیرہ سا عیسا یا مدہ یا سکون سے پہلے کسرہ آ رہا ہے یا کو عین کو آپ نے کھینچنا ہے عیسا ہا فتحہ الف صغیرہ ہا را ضمہ واو سکون رو ہارو نون فتحہ نا ہارون اس ورڈ میں دیکھیں واو مدہ واو سکون سے پہلے ضمہ را کو آپ نے کھینچنا ہے ہا کو مر فتحہ الف صغیرہ ہے ہا کو بھی کھینچنا ہے ہارون اتا یرضا ادنا عیسیٰ ہارون شروع سے آپ سنیں وداؤٹ سپیلنگ بغیر جوڑ کے میں پڑھتا ہوں دھیان سے سنیں دیکھیں میں تھوڑا لہجے میں پڑھتا ہوں تو میں پڑھتا ہوں آپ بھی پریکٹس کریں ساتھ ساتھ قرآن کو خوبصورت پڑھنے کی قرآن کی ورڈز ہیں یخشا سجا قلا علا غوا عصا عسى طغى يحيى أحوى رمى رأى يرى إسحاق آخر آدم آثر آزر آيات آلاف إبراهيم موسى بآية يخفى إلى أتى يرضى أدنى عيسى ہارون یہ ہمارے لیسن نمبر 16 کمپلیٹ ہوا اس کا سیکنڈ پارٹ اس میں ہم نے فتح الف صغیرہ کے متعلق جو ورڈز تھے وہ ہم نے پڑھے ہیں ٹھیک ہے اس کی آپ اچھی طرح پریکٹس کریں بار بار اس ویڈیو کو دیکھیں اس کا فرسٹ پارٹ اس کی اچھی طرح پریکٹس کریں فتح الف صغیرہ یا الف مدہ کے قائم مقام ہے فتح الف صغیرہ الف مدہ کے قائم مقام ہے جس طرح آپ نے الف مدہ وہ آپ کھینچتے ہیں الف سے پہلے فتح اسی طرح فتح الف صغیرہ بھی آپ کھینچیں گے تو اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں لائک کریں پسند آئے میرے پڑھانے کا طریقہ تو آگے دوسروں تک بھی شیئر کریں تاکہ جو ساتھی نہیں پڑھ سکتے یا جنہوں نے نہیں پڑھا ہوا قرآن مجید وہ سیکھنا چاہتے ہیں تو ان کو یہ اس پلیٹ فارم پہ آ کے وہ آپ سیکھ سکتے ہیں تو ان کو سیکھنے کا ایک ذریعہ بنے اور ہماری اور آپ کی نجات کا ذریعہ بنے تو ہمیں یاد رکھیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوئیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ